زیادتی کی, ہم اپنے اوپر, اپنے بزرگوں کے اوپر, وہ لوگ جن کی بیماریاں, جو کہ جن کی جانوں خطروں میں جا سکتی, ہم سب کی زندگی, ان لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈال رہے ہیں, اپنے ملک کو مشکل میں ڈال رہے ہیں. اس لیے یہ سب سے پہلے تو یہ جو ماسک ہے, یہ ہر جگہ جب آپ باہر نکلیں یہ ماسک پہنیں, یہ آپ سب کے لیے ضروری اس لیے کہ یہ اب ثابت ہو گیا دنیا میں کہ یہ اس کا جو پھیلاؤ ہوتا ہے, جو اس جو جتنی تیزی سے یہ پھیلتی ہے, یہ ماسک کی وجہ سے تقریباً 50% فرق پڑتا ہے. اس لیے سب سے پہلے تو آپ سب ماسک پہنیں.